people of Kashmir appeal all for powers to come forward and try to solve the Kashmir issue with talk. تفصیلی پروگرام شروع کرنے سے پہلے ہم سنتے ہیں بیلجیم سے علی رضا سید جو کشمیر کونسل یورپ کے چیئرمین ہیں اور اس وقت دنیا میں جس طرح فلسطین اور کشمیر کے لیے آواز اٹھائی جا رہی ہے علی رضا سید کشمیریوں کی اور فلسطینیوں کی ایک توانا آواز ہیں. آئیے پہلے سنتے ہیں کہ وہ بھارتی جیلوں میں قید حریت کانفرنس کی قیادت کے حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں. جی علی رضا سید صاحب. شمسی صاحب, سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں راستہ نیوز کا کہ جنہوں نے موقع دیا مجھے. جہاں تک تعلق ہے مقبوضہ کشمیر کے بارے میں, تو ہم نے کشمیر کونسل ای یو نے یہاں کے جو ادارے ہیں ان کو بھی خطوط لکھے ہیں, ہم نے مظاہرے بھی کیے ہیں اور آئندہ بھی جاری رکھیں گے کہ ہمارے جو قائدین اس وقت انڈیا کی جیلوں میں ہیں, جو اپنے گھروں سے ہزاروں میل دور ان کو رکھا گیا ہے, حالانکہ ان کو اگر گرفتار بھی کرنا تھا ان کو اپنے علاقے میں ان کے اپنے فیملی کے قریب رکھنا چاہیے تھا. تو اس پہ ہم نے یہاں کے جو ادارے ہیں ان کو بھی لکھا ہے, یونائٹڈ نیشن کو بھی کہا ہے, تاکہ جو اس وقت بھارت کے اندر جو کووڈ کی صورتحال ہے وہ بڑی خطرناک ہے اور ہمیں ڈر ہے کہ وہاں ہمارے جو قائدین جیلوں میں ہیں ان کو بھی کوئی نقصان نہ پہنچے. اور ہم نے اشرف سرائی صاحب کی وفات سے پہلے بھی ہم نے بھارتی حکومت کو خبردار کیا تھا کہ جو کووڈ کی جو صورتحال ہے اس تناظر میں بھارتی جیلوں میں جو قید ہیں ہمارے کشمیری رہنما ان کو وہاں سے فوری طور پر رہا کیا جائے. لیکن بھارت اپنی اسی اٹھ درمی پہ قائم ہے. وہ آج بھی انہوں نے مقبوضہ کشمیر کے اندر فلسطین پہ ہونے والے مظاہرے کے خلاف بھی انہوں نے 21 لوگوں کو اریسٹ کیا. ایک ینگ آدمی کو جس نے ایک پکچر بنائی تھی, ایک خاکہ بنایا تھا فلسطینی عورت کا, اس کو بھی اریسٹ کیا گیا ہے. تو یہ سارا ظلم جو ہے, یہ میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ طاقت کے ذریعے بھارت کبھی بھی کشمیریوں کا جو حق کی آزادی ہے, جو ان کا جو نصب العین ہے اپنے حق کی خودارادیت کے لیے, اس کو کبھی ختم نہیں کر سکتا. اور کشمیری یہ جدوجہد اس وقت تک جاری رکھیں گے. اسی کے ساتھ ساتھ میں کہوں گا کہ آپ نے دیکھ لیا کہ فلسطین پہ اور خاص کر غزہ پہ جو اس وقت اسرائیلی بمباری ہو رہی ہے اور وہاں جو سیویلین کو جس طریقے سے شہید کیا جا رہا ہے, بچوں کو شہید کیا جا رہا ہے, بھارت بھی اسی پالیسی پہ عمل کرتے ہوئے مقبوضہ کشمیر کے اندر بھی کشمیریوں پہ اسی طرح کے ظلم کر رہا ہے, گھروں کو تباہ کر رہا ہے, بچوں کو شہید کر رہا ہے. تو ہم یہ اپنی جدوجہد جاری رکھیں اور عالمی برادری کو ہم اس سے ہر وقت اس کے بارے میں آگاہ کرتے رہیں گے اور ہماری کوشش ہوگی کہ عالمی ضمیر کو جوڑا جائے اور وہ عالمی برادری اپنا ایک رول ادا کرے. انسانیت کو بچانے کے لیے, انسانوں کو بچانے کے لیے ایک ہی حل ہے کہ عالمی برادری اپنا رول ادا کرے اور جو جنگی جنون ہے بھارتی سرکار کا اس کو, اور اسرائیل کی جو اس وقت کی گورنمنٹ ہے جو کچھ وہ ظلم کر رہی ہے اس کو روکنا ہوگا. جب تک ظلم نہیں رکے گا امن نہیں ہوگا, اور ہم چاہتے ہیں کہ امن ہو دنیا میں تاکہ ساری دنیا خوشحالی سے رہ سکے اور ایک دوسرے کے ساتھ پیار کے ساتھ جو ہمیں آگے بڑھ سکیں. بہت شکریہ علی رضا سید صاحب, آپ نے بیلجیم سے راستہ نیوز کو جوائن کیا اور ایک سلگتے ہوئے مسئلے کی طرف آپ نے بھرپور انداز میں آواز اٹھائی ہے, آپ کا بہت شکریہ. اور چلتے ہیں اب پروگرام کے تفصیلات کی جانب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو آپ دیکھ رہے ہیں راستہ نیوز اور میں ہوں آپ کا میزبان سیار شمسی. اور سب سے پہلے وطن اور اہل وطن کے لیے نیک خواہشات, آپ جہاں بھی ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور خاص طور پر مقبوضہ کشمیر جہاں کئی دہائیوں سے قیامت برپا ہے. لیکن آج تو میں دو حوالوں سے بات کرنا چاہوں گا. میں نے پہلے جو ایک راستہ نیوز سے پروگرام بنایا وہ فلسطین کے حوالے سے تھا, جہاں اس لمحے بھی بمباری ہو رہی ہے اور لوگ مر رہے ہیں اور دنیا خاموش ہے. بالکل اسی طرح وہی فارمولا, وہی طریقہ کار, وہی وحشت, وہی بربریت مقبوضہ کشمیر میں بھی جاری ہے.
اور بالکل وہی رویہ جو فلسطین کے ساتھ ہے دنیا کا، وہی رویہ کشمیر میں بھی ہمیں بدقسمتی سے نظر آتا ہے۔ دوستو اس حوالے سے ڈیٹیل تو ظاہر ہے کشمیر کا دکھ جو ہے، کشمیر کا جو المیہ ہے وہ کوئی نیا نہیں ہے، لیکن آج کے حالات میں جس جانب میں توجہ دلانا چاہتا ہوں وہ دو پہلو ہیں۔ ایک تو کرونا کی جو وبا ہے، اس وقت دنیا بھر اس کی لپیٹ میں ہے، خاص طور پر بھارت کو دیکھیں تو وہاں یہ بیماری پوری جنون اور پوری جوبن پر ہے، اور وہاں لوگ گھروں میں مر رہے ہیں، سڑکوں پر، فٹ پاتھوں پر اپنی زندگی کی بازی ہار رہے ہیں۔ یہی حال جو مقبوضہ کشمیر ہے میں بھی جاری ہے، جہاں وہاں دوری قیامت ہے۔ ایک طرف تو 9 لاکھ فوج وہاں بیٹھی ہوئی ہے، اور دوسری طرف کرونا کی تباہ کاریاں ہیں، اور لوگ اپنے گھروں سے نہیں نکل پا رہے، اور وہاں نہ ہی کوئی طبی سہولتیں ہمیں نظر آ رہی ہیں، بلکہ گزشتہ روز 3 کشمیری نوجوان مزید شہید کر دیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے جو اہم پہلو سامنے میں لانا چاہتا ہوں وہ کشمیر کونسل یورپ کے جو صدر ہیں علی رضا سید صاحب، جن سے میری بات ہوئی ہے اور ان کا پیغام بھی آیا ہے، اور انہوں نے بڑے دکھی دل کے ساتھ یونائٹڈ نیشن اور عالمی برادری سے یہ اپیل کی ہے، مطالبہ کیا ہے کہ اس وقت جو بھارت کی جیلوں میں ہزاروں کی تعداد میں کشمیری قید ہیں جن کا کوئی جرم نہیں ہے، وہ اس بیماری کی، کرونا کی موجودگی میں وہ جیلوں میں اس بیماری کا شکار ہو کر مر رہے ہیں، اور خاص طور پر حریت کانفرنس کی پوری قیادت جو ہے وہ جیلوں میں ہے، اور کئی کئی برسوں سے وہ جیلوں میں ہے، اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، اور کوئی خبر بھی سامنے نہیں آ رہی، کیونکہ وہاں سینسر کی بھی پابندیاں ہیں، اور جو اطلاعات ہیں وہ بالکل دبائی جا رہی ہیں، سچ کو چھپایا جا رہا ہے۔ علی رضا سید نے ایک جو اپنی اپیل کی ہے اس میں یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ ان قیدیوں کو فوری طور پر رہا کیا جائے تاکہ ان کی زندگی بچ سکے۔ اس اپیل پر کہاں تک عمل ہوتا ہے، بظاہر ہمیں تو جو آج کے حالات ہیں یا دنیا کی جو بے حسی ہے پوری طرح نظر نہیں آتے، لیکن اس پہ خاموشی اختیار کرنا بھی سب سے بڑا جرم ہے، اور اسی لیے ہم نے یہ خاص طور پر پروگرام ترتیب دیا ہے، اور دنیا بھر کی اور خاص طور پر یونائٹڈ نیشن اور عالمی برادری سے اور OIC اور عرب لیگ سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ بھارت پر دباؤ ڈالے کہ ان تمام قیدیوں کو رہا کرے تاکہ وہ کرونا کی اس مہلک بیماری سے بچ سکے۔ دوستو مقبوضہ کشمیر میں بھی وہی فارمولا جس طرح میں نے پہلے عرض کی کہ آزمایا جا رہا ہے، جو نیتن یاہو جو ہے غزہ پر لوگوں کو مار کے وہ زمین چھین کر وہاں اپنے لوگوں کو بسانا چاہتا ہے، وہاں اپنے محلات بنانا چاہتا ہے، یہی رویہ جو ہے جو گزشتہ اگست کو بھارت کے وزیر اعظم نریندرا مودی نے جو اپنے آئین میں ترمیم کر کے مقبوضہ کشمیر کی متنازع حیثیت ختم کی تھی، 237A ختم کیا تھا، اور وہاں مقبوضہ کشمیر میں جو باہر سے لوگ بسانے کا ایک بڑا منصوبہ وہاں شروع ہو چکا ہے، وہاں ڈومیسائل دیے جا رہے ہیں، وہاں کی شہریت دی جا رہی ہے، اور وہاں بھی کشمیریوں کے قبرستانوں پر، کشمیریوں کی لاشوں پر، کشمیریوں کی سرزمین پر، کشمیریوں کے گھروں پر وہاں 5-star ہوٹل اور ٹورسٹ کے لیے ایک وہاں محلات بنائے جا رہے ہیں، اور بڑی بڑی کمپنیاں جو ہیں ان کو ٹھیکے دیے جا رہے ہیں۔ دوستو اور اس سارے منظر نامے میں جو ایک بہت اہم میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے حوالے سے، جو پاکستان کشمیر کا ہمیشہ سفیر رہا ہے، اور ہمارے وزیر اعظم عمران خان نے اعلان کیا کہ وہ کشمیر کے سفیر ہیں، آج وہ ساری سفارتکاری ہمیں کہیں دھند میں نظر آتی ہے، دھندلی ہو چکی ہے، اور خاص طور پر ہمارے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا جو چند دن پہلے ایک بیان سامنے آیا، اور انہوں نے بڑی معصومیت سے، بڑی سادگی سے یہ کہہ دیا کہ 237 کا معاملہ جو ہے وہ کشمیر اور کشمیریوں اور بھارت کا داخلی معاملہ ہے۔ کتنی افسوسناک اور تشویشناک بات ہے یہ، اس پر بڑی تنقید بھی ہوئی ہے اور بات بھی ہو رہی ہے اور اس کی مذمت بھی کی جا رہی ہے، لیکن ابھی تک جو دفتر خارجہ ہے اس کی جانب سے اس بیان کی وضاحت سامنے نہیں آئی۔
ہم سمجھتے ہیں کہ جس طرح فلسطین کا معاملہ یونائٹڈ نیشن میں زیر التواء پڑا ہے، ابھی اس کا فیصلہ ہونا ہے، اسی طرح کشمیر کا مسئلہ بھی ابھی تصفیہ طلب ہے اور کشمیر کے لوگ جو ہیں وہ اپنا بنیادی حق یعنی آزادی مانگ رہے ہیں۔ ان حالات میں پاکستان جو ہے کشمیر کے حوالے سے، ظاہر ہے کہ پاکستان کی عوام جو ہے اس کے دل دھڑکتے ہیں کشمیریوں کے ساتھ، اور تین جنگیں ہو چکی ہیں، اور اس حوالے سے ہمیشہ خاص طور پر پاکستان کی جو خارجہ پالیسی کی پہلی اینٹ ہے وہ مقبوضہ کشمیر سے ہی شروع ہوتی ہے اور اس پر ہی ختم ہوتی ہے، لیکن آج کے حالات میں میں سمجھتا ہوں کہ کوئی پرسرار سے حالات ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ وہاں ہمیں دفتر خارجہ اور حکومت اور ایک بہت تضادات سا اور مبہم اور بیانیاں جو ہے وہ کوئی واضح نظر نہیں آ رہا، اگرچہ وزیر اعظم کا بیان آیا ہے کہ وہ جب تک گست سے پہلے کی صورتحال پیدا نہیں بحال نہیں ہوتی بھارت کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں ہو سکتی، لیکن انہی وزیر اعظم کے حکم سے پہلے تجارت کا فیصلہ بھی ہوا، پھر وہ فیصلہ واپس ہوا، اور آج کے حالات میں جو وزیر خارجہ فرما رہے ہیں اور جو بیانات متضاد بیانات آ رہے ہیں، اس سے کشمیری عوام کے دل بہت دکھی ہیں اور پاکستان کے عوام بہت مضطرب ہیں۔ ان کے اضطراب کی سب سے بنیادی وجہ یہ ہے کہ کیا ہماری خارجہ پالیسی کی کوئی سمت نہیں ہے، کوئی ڈائریکشن نہیں ہے، یہ خارجہ پالیسی کہاں بنتی ہے؟ اور یہ بھی حقیقت ہے کہ پاکستان کی جو سیاسی حکومتیں رہی ہیں اس وقت تک وہ ہمیشہ امن کی بات کرتی رہی ہیں، بھارت کے ساتھ ایک اچھے تعلقات اور جو متنازع امور ہیں وہ بات چیت سے حل کرنے کی بات کی جاتی رہی ہے، لیکن جو ہمارے ڈکٹیٹر آئے یا فوجی حکومتیں آئیں وہ ان کا نقطہ نظر دوسرا رہا، لیکن آج خوش قسمتی سے ہماری جو عسکری لیڈرشپ ہے ان کا بہت بڑا اور خاص طور پر چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کا جو چند ہفتے پہلے بڑا دو ٹوک بیان آیا تھا کہ ماضی کو دفن کر کے آگے بڑھنے کی بات کی جانی چاہیے، امن کی بات کی جانی چاہیے، یقیناً پاکستان کے لوگ امن چاہتے ہیں، پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں امن کی ایک خواہش رکھتی ہیں اور انہوں نے ہمیشہ امن کی بات کی ہے، لیکن اس امن کی قیمت کیا ہے؟ اگر تو وہ قیمت یہ ہے کہ ہم کشمیر کو بھول جائیں، ہم 337 کو بھول جائیں، ہم اس کشمیریوں کے کرب کو بھول جائیں، وہاں وسیع ہوتے ہوئے قبرستانوں کو بھول جائیں اور وہاں روز جو لوگ شہید ہوتے ہیں ان کے خون کو بھول جائیں اور پھر ہم تجارت کریں، سوری، یہ نہیں ہو سکتا، یہ ہماری خارجہ پالیسی کی بنیاد نہیں ہے۔ دوستو، اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ آج جو بنیادی مسئلہ جو مطالبہ آیا ہے علی رضا سید صاحب کا، جو یورپ کی کشمیر کونسل کے سربراہ ہیں، کہ ہمیں جو فوری مطالبہ ہے کہ بھارت کی جیلوں میں جو کشمیری قید ہیں، ایک تو ان کو فی الفور رہا کیا جائے، اور دوسرا یہ ہے کہ حکومت پاکستان مسئلہ کشمیر پر واضح دو ٹوک پالیسی کا اعلان کرے، اور جو حالیہ دنوں میں متضاد بیانات کے ذریعے ایک خدشات پیدا ہوئے ہیں، جو ایک شکوک و شبہات پیدا ہوئے ہیں، ان کو دور کیا جائے، اور یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے وزیر اعظم پاکستان پر، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس معاملے پر فوری طور پر پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلا کر، اب تک جو ایک بیک ڈور ڈپلومیسی کی باتیں ہو رہی ہیں جس میں یو اے ای اور سعودی عرب کا بھی نام آ رہا ہے، اور حالیہ دورہ وزیر اعظم اور چیف آف آرمی اسٹاف کا دورہ تھا جو سعودی عرب کا، اس میں بھی اس حوالے سے جو خبریں آئی ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ بھارت کے ساتھ تعلقات معمول پر لائے جائیں، کیونکہ سعودی عرب اور عرب ممالک کی وہاں بڑی بلین ڈالرز کی سرمایہ کاری ہے، ان کی بہت بڑی مارکیٹ ہے، وہ اپنی جگہ، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی خود مختاری وہ زیادہ اہم ہے، اور کشمیر کے حوالے سے جو پاکستان کا اصولی موقف ہے وہ زیادہ معتبر ہے، اور اس حوالے سے پاکستان کی حکومت کو کی ذمہ داری ہے کہ وہ تمام صورتحال عوام کے سامنے رکھے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلا کر ساری صورتحال کو عوام کے سامنے لایا جائے، اگر درپردہ بند کمروں میں بیک ڈور ڈپلومیسی کے ذریعے
جو کھیل کھیلا جا رہا ہے یقین کیجئے ایسے کھیل نہ ماضی میں کامیاب ہوئے ہیں نہ اب ہوں گے۔ ہاں یہ ضرور ہوگا کہ پاکستان کی خود مختاری جو ہے، اس کی جو خارجہ پالیسی جو ہے یا اس کی جو شناخت جو ہے وہ ضرور دھندلا جائے گی اور کشمیری عوام جو ہیں پاکستان سے مایوس ہو جائیں گے۔ دوستو آج اتنا ہی، اور اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ مزید تاخیر جو ہے وہ زیادہ خطرناک ہوگی، کیونکہ کرونا کی وبا جس طرح جوبن پر ہے اسی طرح بھارت کا جبر بھی مقبوضہ کشمیر میں دن بدن بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ بہت شکریہ دوستو۔